بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اعلیٰ فور ویورس. ہم نے نیمل کالج کے نام سے ایک یوٹیوب چینل کو کھولا ہوا ہے جس میں میٹرک اور ایف ایس سی کے تمام تر مضامین کوالیفائڈ سٹاف کے ذریعے نگرانی پڑھائے جائیں گے, اور اسپیشلی ہمارے پاس جو سائنس سبجیکٹ کے مضامین ہے کیمسٹری, بایو, فزکس, میتھمیٹکس, ان کے لیکچرز اس یوٹیوب چینل پر موجود ہوں گے. تو یہ ایک آن لائن اکیڈمی سسٹم ہے جس سے ہر اسٹوڈنٹ گھر بیٹھے مستفید ہو سکتا ہے. So take it seriously and we are requested to subscribe our channel so that you receive every video about the concerned topic and you take advantages from this channel. Thank you very much.